यस टाइम सर। स्टार्ट हो गया। जी सर। जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम जो पिछली क्लास में पढ़ रहे थे उसके अंदर थोड़ी सी तफसील में हर्फ को मैं अभी आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ, ताकि हमें आपको ये शेयर हो रही है मेरी स्क्रीन वाला। जी सर, बिल्कुल हो रही है, बिल्कुल हो रही है अच्छा, सर। इसम फेल हर्फ चूँकि है तो हर्फ चूँकि ज़्यादा इस्तेमाल होता है दोनों में, इसलिए मैं पहले थोड़ा हरूफ के बारे में बात करके फिर हम थोड़ी सी तिलावत इंशाल्लाह करेंगे। तो इसमें हरूफ की जो मुख्तलिफ अक़साम हैं या जो इसकी शक्लें हैं, पिछला एक मैंने लेक्चर में आपको एक दिखाई थी तस्वीर कि ये आप थोड़ा याद करें, बाद में उसको पढ़ लें, ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि हरूफ को पहचानने में हमें आसानी हो जाए। तो हरूफ के ये सीगे नहीं होते, सीगे इसम और फ़ेल के होते हैं। हरूफ की गर्दानें नहीं होती इसम और फ़ेल की तरह, सिवाय ये लैसा और काना दो लफ्ज़ हैं जिनको हम गर्दान बनाएंगे, लेकिन बाकी नहीं होते। हरूफ में इसम की तरह इसम मार्फा और नकरा नहीं होता। हरूफ में कुछ इसम आराब पर असरअंदाज होते हैं और कुछ फ़ेल पर। सॉरी आगे सर, इसकी मैं आपसे तफसील एक क्वेश्चन आएगी, पूछना जैसे चाह रहा हरूफ हूँ। जर हैं वो अगर शुरू में आ जाए तो जो असल लफ्ज़ है उसका आखिरी हर्फ जो है उसको ज़ेर करते हैं या ज़बर करते हैं या पेश करते हैं, सर एक क्वेश्चन है। जज़म करते हैं। हरूफ में कुछ इसम से मुतल्लिक की वजह से इसम कहलाते हैं। वो हरूफ इसम जुड़ करके इसम के साथ उस किस्म का माना देते हैं। हरूफ जुमलों में कुछ मुब्तदा से पहले और कभी सबसे आखिर में आते हैं। फ़िक्रा जो बनता है, जो शुरू में होता है, उसको इब्तिदा या मुब्तदाइया कहते हैं। और जैसे है वो अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल, तो ये लफ्ज़ शुरू में आते हैं। आगे तफसील में मैं जा रहा हूँ, अभी सिर्फ हुजूर हरूफ की तारीफ़ के ऊपर हम बैठे हैं कि जी हरूफ में जर है, अत्फ़ है, ताज्जुब है, फ़ेल ताल्लुक़ से हैं, इस्तिफ़हामिया हैं, ये शामिल हैं। पिछली स्लाइड अगर याद हो तो मैंने आपको 8-10 किस्में उसकी बयान की थी। हरूफ आमतौर पर एक लफ्ज़ होता है जो बहुत से हरूफ या 2 हरफ़ों से जुड़ करके बनता है, और ये इस्तेमाल में कभी इसम के साथ इस्तेमाल होता है, कभी फ़ेल के साथ इस्तेमाल होता है। हुज़ूर इसकी जो अक़साम हैं 2 हैं, आमिला और गैर आमिला। आमिला हरूफ वो होते हैं, जैसे हम कलमा शहादत पढ़ते हैं, वो अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, तो इनको हरूफ आमला कहते हैं। और कुछ हरूफ वो हैं जो गैर आमला होते हैं, वो आराब के ऊपर असर नहीं डालते। ये 2 किस्में हैं। गैर आमला हरूफ अगर इसम और फ़ेल से पहले हैं तो उसके आराब में कोई तब्दीली नहीं लाते, ये मैं पहले बयान कर बैठा हूँ। और आखिर में उनकी हरकत में कोई तब्दीली नहीं आती, वो जैसे होते हैं वैसा ही रहता है हरफ। जबकि हरूफ आमला जो हैं इसम और फ़ेल के आराब में तब्दीली का सबब बनते हैं। अभी इसकी सर। मैं मिसाल दे रहा हूँ। हरूफ जी सर। आमला दरअसल ये वो हरूफ हैं जो इसम से पहले आएँ तो इसम के आखिर की हरकत को मंसूब, मजरूर या मजज़ूम बना देते हैं। मंसूब मीन ज़बर कर देते हैं, मजरूर मीन ज़ेर कर देते हैं और मजज़ूम मीन जज़म लगा देते हैं। यानी जो इसम के आराब हैं उनमें तब्दीली आ जाती है। हरूफ आमला दर फ़ेल, यानी ये पहला हमने इसम के बारे में पढ़ा है, अब हम फ़ेल के बारे में पढ़ रहे हैं। ये वो हरूफ हैं जो फ़ेल से पहले आएँ तो फ़ेल की आखिरी हरकत को मंसूब या मज़मूम कर देते हैं। यानी जो फ़ेल के आराब असल वाले हैं वो तब्दील हो जाते हैं। हरूफ आमला दर इसम की 7 किस्में हैं। हरूफ जर या हरूफ जारा, जैसे है बिस्मिल्लाह, अल्लाह इसम जो है इस्मुन है, उसके शुरू में बे लगता है तो बिस्म अल्लाह हो जाता है। बा मुहम्मदिन, अगर वैसे पढ़ते हैं तो मुहम्मदुन है। इसी तरह हरूफ मुशब्बा बा फेल, ये हरूफ वो हैं जो कि इन्ना और अन्ना है, आगे हम इसकी तफसील में जाएंगे।
یہ ایسے لگتا ہے جیسے کام کی حالت بیان کر رہے ہیں۔ اسی طرح تیسرے ہیں ما نافیہ، یعنی لا اور ما دو لفظ ہیں، یہ جب حروف کے شروع میں آتے ہیں تو ان کی معنی میں تبدیلی لے آتے ہیں اور ان کو مثبت سے منفی بنا دیتے ہیں۔ لائے نفی، اس کی مثال ہے لا الہ الا اللہ۔ لا الہ سے پہلے لا لگا ہے، اس کا معنی نہیں کوئی لا نہیں، الہ نہیں ہے، لا الہ کوئی الہ نہیں ہے، ان کو حروف نفی کہتے ہیں۔ آگے حروف استثناء، یعنی یہ حروف وہ ہوتے ہیں جو کہ اللہ یعنی لیکن کے معنوں میں آتے ہیں۔ اسی کلمے میں ہم پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، الا اللہ یہ لفظ ہے، الا اللہ کوئی الہ نہیں مگر اللہ۔ تو استثناء کا مطلب یہ ہے کہ ایک ساری چیز کو نفی کر دی ہے لیکن ایک چیز کو رہنے دیا ہے، اسے استثناء کہتے ہیں۔ یہ حروف استثناء کہلاتے ہیں۔ پھر حروف ندا، اس میں یا ایھا الذین آمنوا یا کا لفظ آتا ہے۔ آگے پریکٹس کریں گے آپ کو انشاءاللہ، یہ بات پہلے بھی میں بیان کر بیٹھا ہوں۔ واو مامانی جمع کے مان آتا ہے، واو کا جو لفظ ہے نا عمومی طور پر اس میں کوئی مشکل نہیں ہے، دو اسموں کو یا فعل کو جوڑتے ہیں، اس کے درمیان میں واو آئے تو دو معنی یعنی واو اور کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے یا ما آ کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ اب یہ جو سر حروف ہے، سر آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے۔ سر یہاں تک ایک دفعہ تھوڑا سا ریپیٹ دوبارہ کر دیں گے؟ کچھ ورڈز ہیں مشکل جس کے معنی نہیں آتے، اگر دوبارہ سے ایک ریڈ کر لیں اوپر سے تو ساتھ ساتھ میننگ بھی پتہ چلتے جائیں گے۔ اس کے سر میں آبے جا رہا ہوں نا، مثلا حروف جار یا جارہ جو ہیں، میں دوبارہ اب ایک مثال دے کے سمجھا رہا ہوں، وہ تو تعارف دیا ہے کہ یہ 8-9 حروف ہیں جو ہم استعمال کرتے ہیں، ان ساروں کو ہم حروف کہلاتے ہیں، ان کی مختلف اقسام ہیں، یہ اقسام بتائی تھی۔ اب ہر قسم کی تفصیل میں جا رہے ہیں کہ حروف جر یا جارہ وہ حروف ہیں جو اسم سے پہلے آئیں تو اسم کو مکسور کر دیتے ہیں۔ جیسے یہ آپ نیچے لائن دیکھیں، بے بسم اللہ، اگر جی آپ کو نظر آ رہا ہے، بے اصل میں یہ لفظ ہے اسمن، جب بے شروع ہوا ہے تو میم کے جو پیش تھا اس کو زیر پہ لے آیا، بسم اللہ، بسم اللہ، یہ حروف جر کہلاتا ہے۔ یعنی اسم حرف تھا، اس کے جو آخری یہ لفظ تھا جو آخری حرف ہے میم، اس پہ پیش تھا، پیش کو اس نے زیر میں بدل دیا ہے، یہ حروف جر ہے۔ یہاں پہ بات ایکسپلین ہو گئی۔ یہ اوپر لکھا ہوا ہے حروف جارہ کیا ہیں، اور یہ اس کی مثال ہے کہ یہ اسم کے آخری حرف کی جو حرکت ہے اس کو زیر میں بدل دیتے ہیں۔ اگلا ہے جو دوسری مثال ہم دے رہے ہیں وہ تے ہے، تا کے اوپر زبر ہے، یہ حروف کی قسم ہے، صرف اللہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، یہ قسم کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ تو جب اس کو ہوتے ہیں تو ویسے لفظ ہے اللہ ہو، یہ اسم ہے اللہ ہو، لیکن جب یہ لگتے ہیں تو تاللہ ہی ہو جاتا ہے، تاللہ ہی۔ قرآن کے الفاظ میں اس لیے آپ کے سامنے رکھنا چاہ رہا تھا کہ ادھر ایک دفعہ نظر لگائے نا بندہ کہ جی ان کے الفاظ کے اندر جو ہیں عبارت کے اندر یا آیت کے اندر یہ الفاظ نظر آتے ہیں۔ بھارت با تا کا، اب کا جو ہے تا اور کا با یہ سارے حروف جر ہیں، لا یہ کیا کرتے ہیں، اسم کے جو کمبینیشن آف ورڈز ہوتی ہے وہ لفظ بنتا ہے، اس کا جو آخر والا حرف ہے اس کو وہ زیر میں بدل دیتے ہیں۔ اسم کا اصول ہے کہ وہ مرفوع ہوتا ہے، یعنی آخری والا لفظ جو ہے، جیسے اب یہ اللہ ہے تو اللہ ہو پڑھتے ہیں ہم، لیکن با تا کا لا ان کے ساتھ جو ہے وہ اللہ کے ہے کے اوپر پیش کی بجائے زیر آ جاتی ہے، یہ حروف جار کہلاتے ہیں۔ اب یہ ہے کمثلہ، یہ لفظ ہے مثلن، کا لگنے سے مثلہ لام کے نیچے زیر آ گیا۔ اب یہ الگ الگ لفظ ہیں،
یہ جو ہے یہ الگ ہے، یہ لفظ کام کا الگ ہے۔ مثلن اصل میں یہ لفظ ہے مثلن۔ مثلن جو ہے یہ میم پہ پیش ہے، لیکن جب کا لگتا ہے تو بن جاتا ہے یہ اس کی مثال کی طرح، یہ اس کو زیر پہ لے آتا ہے، کمثلہ ہی، کمثلہ ہی۔ سر آئی ہوپ اب بات کلیئر ہو رہی ہے۔ سر ایک کوشچن ہے۔ جی ویلکم۔ السلام علیکم، حافظ جنید ہوں، دیر سے کنیکٹ ہوں، اس کے لیے معذرت۔ سر یہ جو آپ نے تا، کاف، لام، واو، یہ جو لفظ لکھے ہوئے ہیں، حروف ہیں، جی جی کیا ان کی شرط بھی ہے کہ ان کے اوپر نیچے کوئی چیز ہونی، یعنی کہ اوپر زبر یا نیچے زیر ہونا چاہیے، اب یہ اس میں جا کے اس کا جو ہم یعنی کہ اسم کو مقصور کر دیتے ہیں، وہ اس میں شرط ہے کہ زبر زیر ہونی چاہیے ان حروف کے ساتھ؟ بیسیکلی اس کی زبر زیر آ رہی ہے نا، با کے نیچے زیر ہوگی ہمیشہ، تا پہ زبر ہوگی، کاف پہ زبر ہوگی، لام کے نیچے زیر آئے گی، وا پہ زبر ہوگی، من کے جی سر، نیچے یعنی کہ زیر آئے گی، فی کے نیچے۔ یہ لفظ جو ہے نا، ان کو کہتے ہیں، جب یہ آگے سامنے مثالیں میں دے رہا ہوں نا، طفلن لفظ ہے، ٹھیک طفلن، ہے، اگر آپ یہ دیکھ لیں، اصل میں ٹھیک ہے، لفظ ہے لام کے اوپر پیش ہے، یعنی یہ جو اسم ہوتا ہے، اسم عمومی طور پر مسجدن، آخر والا البیتو، اللہ، آخر والا جو حرف ہے اس کے اوپر پیش ہوتا ہے۔ یہ ہے بنیاد اسم کی اصل جو اپنی سٹرکچر ہوتی ہے، ماہیت ہوتی ہے۔ لیکن اس کے ساتھ جب یہ 4 5 لفظ، ہم اب 7 لفظ پڑھے ہیں، ایک با ہے، تا ہے، کا ہے، لا ہے، واو ہے، من ہے، فی ہے، ان ہے، اللہ ہے۔ اب جب یہ آتے ہیں، اب یہ لفظ جو ہے محمدن ہم پڑھتے ہیں، لیکن جب اللہ شروع ہوا تو محمد دن ہو گیا۔ آپ کا سوال جو میں سمجھا ہوں وہ یہ کہ جی ان کے اوپر کیا ہوتا ہے، ان کی یہی شکل ہوتی ہے، اور یہ شکل ان کی چینج نہیں ہوتی، معنی چینج نہیں ہوتے۔ بے ہمیشہ ایسے آئے گا، تے ہمیشہ ایسے آئے گا، کا کے اوپر زبر آئے گا، لام کے نیچے زیر آئے گا، واو زبر کے ساتھ آئے گا، من زیر کے ساتھ آئے گا، فی زیر کے ساتھ آئے گا، ان زبر کے ساتھ آئے گا، اللہ کی یہ شکل ہوگی۔ اب حرف کی جو خصوصیت ہے، وہ بعض کا ایک حرف ہوتا ہے، یعنی ایک حرف ہوتا ہے، بعض کا 2 حرفوں کا ایک بنا ہوتا ہے، جیسے اللہ آپ کے سامنے ہے، ان آپ کے سامنے ہے، فی آپ کے سامنے ہے، من آپ کے سامنے ہے۔ یہ ایک ہے، یہ 2 حروف سے من ایک حرف بنا ہوا ہے۔ اب ان کی جو معنی ہے اور ان کی جو شکل ہے، یہ اٹ ریمین سیم، رائٹ، نہ معنی جب تبدیل ہوتا ہے، نہ ان کی اعراب چینج ہوتے ہیں، یہ ان کی خوبصورتی ہے۔ لیکن یہ جو 7 الفاظ آپ کو اپنے سامنے نظر آ رہے ہیں، یہ جب اسم کے شروع میں آتے ہیں تو جو اسم کی جو آخری حرف کے اوپر پیش ہے اس کو زیر کر دیتے ہیں، اس لیے ہم ان کو حروف جر کہتے ہیں۔ آئی ہوپ بات سمجھ آئیے۔ اس کو عام زبان میں ہم یہ پڑھتے ہیں، آپ دیکھیں ہم کہتے ہیں جی یہ اسم مکسور کر دیتے ہیں۔ مکسور کسر زیر کے معنوں میں آتا ہے، مرفوع پیش کے معنی میں آتا ہے۔ یہ لفظ عربی اصطلاح آتے ہیں، ایک ہوتی ہے کسر، ایک ہوتی ہے نصب، ایک ہوتی ہے یہ کسر مین زیر، نصب مین زبر، اور رفع مین پیش۔ تو جس لفظ پہ ہوگا اس کا مرفوع، مکسور اور منصوب کہیں گے۔ جیسے یہ لکھا ہوا ہے مجرور، تو اسم مجرور ہو گیا، یعنی اس کے آخر پہ زیر آ گئی۔ آئی ہوپ میری بات کلیئر ہے۔ اینی مور کوشچن؟ جی ہیلو، آر یو ود می؟ ہیلو، ہیلو، جی سر، آواز نہیں آ رہی؟ اب آئی ہے، نیٹ تھوڑا سا ڈسٹرب کر اچھا، میں نے آج کیا تھا نا کہ یہ جو حروف ہیں نا، یہ پہلے آپ کو میں نے صرف بتایا کہ کتنے ہیں، کیسے ہیں، ان کے نام کیا ہیں۔ اب اس کی تفصیل سمجھا رہا ہوں کہ بے جو ہے یہ کیسے آتا ہے۔
یہ میں پہلے آپ کو عرض کر بیٹھا کہ جو حروف ہیں وہ اپنی شکل اور معنی برقرار رکھتے ہیں، وہ چینج نہیں ہوتا، جی رائٹ؟ جیسے اب تا ہے، کا ہے، لام کے نیچے زیر ہے، واو ہے، من ہے، فی ہے، ان ہے، اللہ ہے، یہ آپ کو حروف تو اب سمجھ آ گئے ہیں، یہ اب رٹنے پڑتے ہیں تھوڑا سا آدمی کو۔ الہ ہے، اب اللہ اور الہ میں دو الگ حروف ہیں، یہ زبر کے لیے یعنی پر کے معنوں میں آتا ہے آن، اور یہ طرف الہ کے معنی میں آتا ہے۔ جیسے آپ دیکھو اس کا فکرہ بنا ہوا الال مسجد الحرامی، الال مسجد حرامی، اب اصل میں یہ لفظ ہے مسجد الحرام، یعنی بالکل دال کے اوپر پیش ہے اور حرام کی میم پہ بھی پیش ہے، الہ کی وجہ سے دونوں کو اس نے زیر کر دیا ہے، ان کو مکسور کہتے ہیں۔ آگے ہے حتی، حتی کا یہی حال ہے، جہاں یہ آئے گا تو یہ مونس کے لفظ کے ساتھ آتا ہے، منذ، یہ ہے منذو، منذو یوم الجمعہ، جمعہ کے دن سے، جس کو ہم سنس عربی میں پڑھتے ہیں، تو اس میں بھی ہے یوم من ہے اور جمعہ تو ہے۔ اب یہ جو میم اور تے کے نیچے زیر آ رہی ہے، یہ بیکاز آف منذو ہے، منذو از اے ورڈ۔ اب مز، یہ ایک لفظ ہے، اس کا بھی یہی ہے، خمسۃ ایامن، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ اب حروف جتنے ہیں ہمیں ایک کوشش کر کے یہ حروف ہمیں یاد کرنے ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر رہا ہوں، با کے نیچے زیر ہوگا، تا پہ زبر ہوگا، کاف پہ زبر ہوگا، لام کے نیچے زیر آئے گا۔ اگر لام کے ساتھ کوئی دوسرا اعراب ہو یعنی زبر یا پیش ہوگا تو وہ یہ لام حروف جر والا نہیں ہوگا، اوکے؟ آگے ٹھیک وہ ہے، من ہے، فی ہے، ان ہے، اللہ ہے، الہ ہے، حتی ہے، منذ ہے، مز ہے، قلا، یہ لفظ جو ہیں حاضہ، یہ مدرسۃ المسجد، اور اس طرح حاضی ہی، یہ لفظ جو ہیں یہ ہمیں رٹنے ہیں، بیسیکلی یہ حروف کہلاتے ہیں، اور ان حروف کو ہم نے رٹنا ہے، تب جا کے ہماری بات بنے گی۔ اگر اس بات کو آپ سمجھے ہیں تو پھر میں دوسرے جو فعل با مشبہ ہیں ان کے اوپر جا رہا ہوں۔ جی، آئی ہوپ ٹھیک سر، کلیئر۔ یس سر، بس اگر آپ سے ایک اور تھا کہ اس یہ یعنی کہ یہ تو ایز اے لیکچر اگر ہمیں آپ اس کو لیکچر دینے سے پہلے آؤٹ لائن یا پھر ہمیں لیکچر کے بعد ہمیں کوئی اس کا ایک حصہ مل جایا کرے تو وہ زیادہ بہتر ہو جائے گا کہ ہماری اسپیڈ جو ہے نا ریویژن وہ اچھی ہو جائے گی۔ سر میں نے آپ کو پہلے دیا تھا، اب آپ یہ دوسری لائن دیکھیں، میں اس میں آپ کو ایکسپلین کر دیتا ہوں۔ میں پہلے یہی تھا کہ قرآن میں پڑھتا تھا اور قرآن کی تعلیم کے سے یہ لفظ جوڑتا تھا، تو وہ پھر ادھر سوال آیا کہ نہیں ہم پہلے یہ لفظ پڑھیں۔ اب ادھر آئے، میں آپ کو سمجھاتا ہوں۔ واو یہ ہے حروف جر، جڑتا ہے، جو اس کو حروف جمع کہتے ہیں، جر نہیں، حروف جمع ہے واو۔ اب آگے جو از ہے نا، یہ از، اصل میں یہ لفظ از ہے، زوال کے اوپر جزم ہے، لیکن ملنے کے لیے یہ اس کے نیچے زیر آیا ہے۔ از اور ازا یہ دو لفظ ہیں، حرف ہیں، ان کے معنی بھی یہی رہتے ہیں۔ از جو ہے یہ ماضی کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور ازا جو ہے مستقبل کے لیے، مضارع اور مستقبل کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ اب آپ اسی میں آتے جائیں، لے قومی ہی، اگر آپ میری سکرین آپ کو نظر آ رہی ہے، یہ لام کے نیچے زیر نظر آ رہی ہے، لے قوم میں، لے قوم میں، یہ میم اصل میں قومن لفظ ہے، قومن، اور لام کے نیچے، لام میں نے عرض کیا لام کے نیچے زیر ہی آئے گی ہمیشہ، اور جو قومن تھا میم کو یہ پیش کی بجائے زیر پہ لے آیا۔ آئی ہوپ سوری وہ نا اسکرین جو ہے وہ اسٹک ہوئی ہے، جی، آپ کی جو اسکرین شیئرنگ ہے نا وہ اسٹک ہوئی ہے ایک جگہ پہ، آپ کو دکھائی سنائی موومنٹ نہیں دے رہے؟ نہیں سر، موومنٹ شو نہیں ہو رہی، یہ اب نہیں ہو رہی؟ نہیں سر۔ میں نے تو اس کو میری طرف سے تو وہ کام کیا کہتے ہیں حرکت لے رہا ہے۔ سر ساجد، سجاد ساجد صاحب آپ بھی سر مدد کریں، سر سجاد۔
लिकौमी ही। आगे है फकुल ना। अब फा जो है ना, ये हर्फ है, लफ्ज है कुल। ना जो है ये समझना है, ये इसम जमीर हम पढ़ेंगे। अब इस तरह ये जो अल्फाज है ना, हमें इसको आगे जाके, मैं सिर्फ मोटे मोटे आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। ये है बे असाका। बे, बे का माना समझ आती है? ये बे के नीचे जेर आ रही है। आगे हेलो, आगे ये अलिफ लाम जो है ये हर्फ है। जे और किस्म का है, लेकिन ये हर्फ है, सर इसलिए ये। स्क्रीन शो नहीं हो रही। जी, स्क्रीन तो फिर डॉक्टर सज्जाद साहब हेल्प कर सकते हैं बेटा, मैं तो इसमें नहीं बैठा। हमारे कंट्रोलर तो वो है ना। जरा सज्जाद भाई, हेलो। आप हैं सही सर, बैठे हैं कि नहीं है डॉक्टर सज्जाद? हेलो। सर वो म्यूट पे है मेरे ख्याल से तो। वो म्यूट पे चले गए हैं, मैं उनको कॉल करता हूँ, देखें। हेलो सर, आपको आवाज आ रही है? बच्चे कह रहे हैं स्क्रीन नहीं शो हो रही। हेलो सर। डॉक्टर साहब बिल्कुल ही म्यूट पे चले गए। जी जी सर, जी सर, जी सर। सॉरी सर, वो सॉरी सर, मुझे पता नहीं चल रहा था सर। जी सर, फरमाइए। बच्चे मूव कह नहीं रहे हो हैं रही। सर कि स्क्रीन शेयर नहीं हो रही, मेरी स्क्रीन उनको नजर नहीं आ रही। अच्छा जी। आप सर ऐसा करें जी कि आप मुझसे शेयर करें ज़रा। यार, मैं तो आपके साथ ही बैठा हूँ ना भाई, आप ही के कहने पे तो सारा कुछ काम हो रहा है। ये तो सी नजर आ नहीं आ रही है आपको? अब आप नहीं हुई है। आपकी आ रही है सर, आपकी मुझे तो स्क्रीन आ रही है शेयर। तो कुछ तो जो पहले मैं स्टूडेंट स्टार्ट। जो हाफिज स्टूडेंट बैठे हैं जुनेद, वो कह आपको रहे हैं आ सर रही है? नजर नहीं आ रही। ये आप ऊपर नीचे कर रहे हैं, मुझे क्लियर नज़र आ रही है। नहीं, तो डॉक्टर स्टूडेंट सजाद को नजर पहले नहीं आ रही। स्टूडेंट्स को स्टक हो हाफिज गई से। थी, हाँ जी। मूवमेंट नहीं हो रही थी, तो अब स्टार्ट हुई है दोबारा। स्टार्ट हो ओ, गई है सर, काफी बच्चों को आ रही आगे है अब। चले गए, मूवमेंट ओके नहीं हो रही। ओके ओके ओके। वो हम उनके जी, नेट का थोड़ा अब सा आज इश्यू होता है सर। आज का जो जी जी। लेसन है ना, बेसिकली वो हम सिर्फ हरफों की पहचान कर रहे हैं कि जी ये जी हर्फ सर। कैसे हैं। मसलन अब पिछले मैंने बताया, अब ये फेल की जो तशबीह देते हैं ना, वो हरूफ ये हैं। इनको कहते हैं का अन्ना एंड इख्वातुहा। इन्ना, अन्ना, का अन्ना, लैता, लकिन्ना, ला अल्लाह। ये जो लफ्ज हैं ये क्या करते हैं, नस्ब देते हैं। अन्ना किताबन। दूसरे लफ्जों में मैं आपको इसकी मिसाल कलमे से देता हूँ। आप पढ़ते हैं ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। अब जब ये इन्ना लगता है उसके सामने, तो हम पढ़ते हैं अशहदु अल्लाह इलाहा व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तो ये इन्ना, अन्ना, इन्ना, दो लफ्ज हैं ये, अन्ना, इन्ना। का अन्ना, लाइता, ला अल्लाह, लकिन्ना। ये अब ये भी हमने हमने रटने हैं जी, असल बात ये है। इन अल्लाह, ये अब देखो ना, इन्ना, इन अल्लाह असल में लफ्ज है अल्लाह हो, लेकिन इसके इसम के शुरू में जब ये चार पांच लफ्ज आते हैं तो वो दे रहे थे जेर, ये दे रहे हैं जबर। इसको कहते हैं हरूफ मंसूब। ये नस्ब देते हैं, जबर देते हैं इसम के आखिरी वाले हर्फ पे। आई होप यहां तक बात क्लियर है। जी सर। ओके। इन्ना और अन्ना माना दोनों के एक जैसा है, बेशक के मानों में आता है। अब का अन्ना है, इसका माना है जैसा के। का अन्ना का रीहन, रीहन असल में रीहुन हवा को कहते हैं। का अन्ना का रीहुन, तो रीहन पढ़ा जाएगा। देख लिया आपको, ये दो जबर आ रही हैं आखिर पे अलिफ पे। इसी तरह लैता, लैता का माना है काश। लईता साहिबा, काश वो ये साहब कर लेता। असल में ये लफ्ज है साहिबुन, साहिबुन, लेकिन लाइता लगने से उसने बे के ऊपर जबर दे दिया है। लकिन्ना, ये इसी तरह है, लकिन्ना रजुलन।
لا اللہ، لا اللہ خالدن۔ اب یہ جو ہے نا دوستوں، یہ جو بھی میرے ساتھ بیٹھے ہیں لوگ، یہ حروف ہم نے رٹنے ہیں۔ یہ جیسے میں نے آپ کو مثال دی ہے نا کہ حروف عاملہ ہیں، دو قسمیں ہیں، کچھ جو ہے وہ اثر ڈالتے ہیں، کچھ نہیں ڈالتے۔ اب جو ڈالتے ہیں ان کے ہم نے مختلف قسم پڑھی ہے، جنہیں حروف جر کہلاتے ہیں، یہ حروف منصوب کہلاتے ہیں، جر کہلاتے ہیں، مجزوم کہلاتے ہیں۔ منصوب کی مثال ابھی ہے انا انا، وہ کیا کرتے ہیں؟ زبر دیتے ہیں۔ مجرور کی مثال بتائی ہے کہ وہ زیر دیتے ہیں۔ آگے ہم پڑھیں گے مجزوم، جو آخر والے کو جزم این یا دریبا، اس کو ہم پڑھیں گے، اس کے اوپر آخر والے جو ہوگا فعل کا لاسٹ حرف، اس کے اوپر جزم ساکن کر دیں گے۔ یہ اعراب کی تبدیلی لاتے ہیں۔ یہ اگر آپ میرے ساتھ ہیں تو یہ اس جیسے یہ لکھا نا عاملہ کی 7 قسمیں ہیں، اب یہ جو 7 حروف ہیں یہ ہم نے رٹنے ہیں ون وے اور دی ادر، تب ہم اس بات کو آگے چلا سکیں گے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں، آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ۔ اچھا، اب اسی مثالیں دے دی میں نے آپ کو، اب یہ دیکھنا پڑے گا با تا کا لا واو من فی ان الا، یہ ہمیں مطلب تلاوت کرتے ہوئے الفاظ آئیں گے۔ میں دوسری سلائیڈ پہ جاتا ہوں، اگر آپ کو وہ قرآن کی نظر آتی ہے تو میں دکھا دیتا ہوں۔ آگے ہے الہ حتی منذ مز خلا حاذا حاذہی، یہ سارے لفظ جو ہیں نا یہ ہم نے رٹنے ہیں، اور بار بار دیکھیں گے تو تب ہمیں پتہ چلے گا کہ ان کے ساتھ تبدیلی آتی ہے اعراب کی۔ آگے ہے یہ جو دوسرے حروف کر رہے تھے کہ جی فعل کی مانند ان کا معنی آتا ہے، اور یہ کیا کرتے ہیں؟ اسم کو منصوب کر دیتے ہیں۔ آخر پہ اللہ کو اللہ کر دیا ہے، ان اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، اگر تو یہ بات جہاں تک سمجھ آتی ہے۔ اسی طرح ہے انا کا انا، لیتا لکنہ لا اللہ۔ آئی ہوپ یہاں تک بات سمجھ آئی گی سر جی؟ یس سر. اوکے، اگلے حروف اور ہیں، پیچھے ہم نے پڑھا تھا حروف نفی، ما اور لا۔ ما بھی نفی کے معنی دیتا ہے، لا بھی نفی کے معنی دیتا ہے۔ یہ اب ان کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہ اسی حالت میں رہتے ہیں، ان کی اعراب بھی نہیں بدلتے اور ان کا معنی بھی نہیں بدلتا، اور الفاظ کے شروع میں آتے ہیں، ما بھی شروع میں آئے گا، لا بھی شروع میں آئے گا۔ آگے ہم مثال دیکھتے ہیں، اسی کے اندر آپ دیکھیں، یہ اگر آپ ہم کو نظر آ رہی ہے لائن، تو اگر نظر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی سر؟ یہ والی اسکرین شو ہے؟ یس سر, اسکرین شو جی ہو رہی سر، ہے. شو ہاں، ہو رہی ہے۔ اب یہ ہے کہ یہ جملے کو منفی معنی دیتے ہیں، یعنی نیگیٹو کر دیتے ہیں۔ جیسے میں نے کہا تھا لا الہ، کوئی الہ نہیں ہے، لا الہ، لا شروع میں آ گیا، یہ ماں نافیہ ہے، ماں کے دو معنی ہیں، ایک کا معنی ہے جو اور ایک کا معنی ہے نفی۔ یہ بھی آگے میں آپ کو مثال دے کے سمجھاتا ہوں۔ یہ آپ دیکھیں نا، یہاں سے پڑھیں، یہ جملے اسم سے پہلے آتے ہیں اور اسم کے بجائے خبر کو منسوب کر دیتے ہیں۔ اب وہ جو پہلا لفظ ہم پڑھ رہے تھے نا، لا الہ، اب جو لا الہ ہے نا، الہ خبر ہے اللہ کی، کہ اللہ کی خبر کیا ہے؟ وہ الہ ہے۔ یہ چھوٹے چھوٹے لفظوں کو اب رٹنا ہے، تبھی تب ہمارا بات بنے گا۔ اور یہ جو ہے پھر اس لفظ اللہ کا، اس کو ہو کی بجائے زبر دے دیتے ہیں۔ یہ دیکھو نا، لا الہ، حالانکہ لفظ ہے الہ، آخر پہ پیش ہے، لیکن اس کے ساتھ جب لا لگتا ہے تو ہم اس کو زبر لے آتے ہیں، اس لیے ہم ان کو کہتے ہیں منصوب، یعنی زبر دینے والے حروف۔ اب یہ کتنے ہیں اس کی تفصیل آپ کو پہلے بیان کر دی ہے، یہ مثالیں کھڑی ہیں، اگر اس میں سوال مجھ سے پوچھنا ہے تو میں ایکسپلین کر سکتا ہوں۔ سر یہ دیکھیں نا, ذکیون اوپر سوری جی، سائلون ذکیون ہے, ٹھیک ہے, یہاں پہ دو پیش تھی, ماں لگا ہے تو یہ دو ہی زبر کنورٹ کرے گا. کس کی بات کر رہے ہو؟ سر یہی جس کے پہلے ماں لگا ہے, ہاں یہ ہے، ہاں اس کے نیچے جو ایگزامپل ہے جی، سائلون ذکیون ہے. یہ والی، یہ نمبر اس کی بات کر رہے ہو؟ جی جی سر, ہاں جی، میں پوچھ رہا ہوں کہ یہاں پہ تو دو پیش تھے, تو آیا ہاں اس لفظ کے سے وہ
सेम सिचुएशन में चेंज कर, यानी कि दो हैं तो दो जबर ही लगाएगा नहीं कि नहीं एक भी नहीं, हो? नहीं, ये जो है ये माँ नाफिया है, ये मतलब पढ़ो ना, ये जुमले को मनफी माना देते हैं। आराब नहीं चेंज कर रहे, माना चेंज कर देते हैं। माँ, ये देखो ना, माँ मनफी लगा हुआ है, आगे फिर है माँ प्लस साइल जकीयुन, के साइल जकी नहीं है। ठीक है। माँ साइलुन जकीयुन, जकीयन, ये लफ्ज जो है ना, उसके आराब नहीं चेंज कर रहा है, माने चेंज कर रहा है। माँ का माना नफी है, ला का माना नफी है। ये बात समझे, तो वो लिखा हुआ है ना कि ये जुमले के माने को मनफी माने देते हैं। ठीक है, लेकिन सर ये एराब भी तो चेंज हुआ है ना इसके ऊपर। इराब, जकी। इराब का नहीं चेंज आता ऐसा। इराब ये अपने इराब के साथ रहता है, माना मनफी कर देता है, आगे इसका जो है वो आप उसको ज्यादा इसम पे असर नहीं डालता है, वो डालता है, लेकिन वो खास एक टेक्निक आएगी, उसके ऊपर मैं बात करूंगा आपके सामने। हो गया सर, अमूमी ठीक हो तौर गया। पर खबर जो है उसके आखिर पर जबर एक आ जाती है। ये इसमें जो मिसालें आपको नजर आ रही हैं ना, इसके थोड़ा नीचे देखना। अब ये देखो, आपका सवाल है कि ये दो पेश है और ये दो ठीक पेश है। है, यही है ना। ठीक है। ये पैसे आपको मिसाल दे रहा है शुरू की, कि ये असल फिक्रा है। और जब मैं ला दाखिल किया, यहाँ ला दाखिल हुआ है, तो मरीज के ऊपर ये मरीज जन उसने जबर दे दी है। और ये बात पहले आपने अगर याद हो कि ये मुब्तदा की खबर है मरीज। मुब्तदा वो होता है जिस इसम से हम कोई काम शुरू करते हैं या उससे इब्तदा होती है, और उसकी इब्तदा की खबर मरीज है, कि वो मर्द जो है बीमार है, ये खबर ठीक है। हो गया। अब ला और मा जो है क्या है, खबर को मंसूब करते हैं, खबर को। ठीक हो गया। आई होप इट इज ओके। जी सर, ओके ओके। ओके राइट। आगे ये इसी तरह अब इसकी मिसालें हैं। इसको थोड़ा सा जो है ना, हमने बुनियादी तौर पर ये अल्फाज हमने रटने हैं। उसकी वजह ये है कि जब तक ये हमारे दिमाग में बैठते नहीं है ना, अब फर्क समझाता हूँ उसी ला का। अब ये देखो ना, ये असल में लफ्ज है ये रजुलन जरीफुन, वो मर्द जो है मजाया है। लेकिन अब यहाँ पे ला रज ला जरीफुन, अब इसने रजो ला कर दिया है, यहाँ पे पेश था, यहाँ पे जबर कर दी है। अब इसको समझना है जरा। अब वहां पे मुब्तदा था, यहाँ पे मुब्तदा ये बना है ये वाला, कि मर्द जो है वो है मजाहिया किस्म का शख्स है। इसी तरह अब हरूफ इस्तिस्ना हैं, ये जो हैं ये क्या करते हैं, ये भी चेंज लाते हैं। मसलन मिसाल के तौर पर आप समझना, इल्ला लफ्ज आएगा, इसकी खूबसूरती ये है कि ये इसी तरह आएगा, इसका जबर जेर कि अपनी हालत चेंज नहीं होगी, आपका माना चेंज नहीं होगा, लेकिन के माने में आएगा। इस्तिस्ना का मतलब ये होता है कि चंद चीजें ऐसी हैं लेकिन एक चीज ऐसी नहीं है, ये इस्तिस्ना है उर्दू में। अब ये है कि इल्ला जो है इसम को मंसूब कर देता है। इसम के शुरू में अगर इल्ला आएगा, अब गौर से देखिएगा, जैसे कि इल्ला अल्लाह, ये लफ्ज जो हे के ऊपर जबर आ रहा है, ये बिकॉज ऑफ इल्ला आ रहा है। इसको कहते हैं हरूफ इस्तिस्ना। आई होप ये बात क्लियर है। सर यानी कि ये जो जबर है वो इल्ला की वजह से आया है, इल्ला अदरवाइज तो इल्ला जजम था। हाँ, इल्ला की वजह से जबर आ रही है। लेकिन जो ठीक हो इल्ला गया। है, इल्ला आपने ही उस पे खड़ा है, शक्ल सूरत पे, उसके ऊपर मतलब इल्ला का ना एराब बदला है, ना उसकी साउंड बदली है, ना उसकी शक्ल बदली है, ना माना बदला है। आगे नीचे देखें, ये हरूफ निदा हैं। अब ये किस्म अलग है ना, देखो ये चार पाँच छः पीछे हम आगे आ रहे हैं ना, तो ये हरूफ इस्तिस्ना जो था ये पांचवा नंबर पे, छठा नंबर पे हम पढ़ रहे हैं हरूफ निदा। निदा क्या होता है, पुकारा जाता है किसी को, तो जिस इसम को पुकारते हैं उसको ये मंसूब कर देता है। मिसाल के तौर पर आप देखना, ये जैसे कहता है कि ये मारफा होते हैं, और यानी जो शख्स को बुलाया जाता है वो मारफा होता है, खास बंदा होता है जिसके साथ आप बात कर रहे हो तुम। तो या अय्युहा, ये हम नमाज पढ़ते हैं ना, उसके अंदर भी है इया का ना, इया या। अब इधर है अब्दुल्ला, ये अब्दुल्ला, अब्दुल्ला हे के ऊपर पेश है, लेकिन या की वजह से या अब्दुल्ला
ہی پہ زبر پڑیں گے، اس کو کہتے ہیں حروف ندا، حروف ندا، یہ معنی اس کے بدلتے ہیں اسم کے، اور مخاطب ہو جاتا ہے بندہ، کوئی بندہ نہیں ہے۔ اب یہ خاص عبداللہ ہے جس سے ہم بات کر رہے ہیں، ان کی مثالیں آپ دی ہوئی ہیں، یا محمدو، یا حامدو، یا استاذ۔ اب یہ دیکھنا ذرا، میرے ساتھ آپ ہیں، ان کو کہتے ہیں جی سر۔ یہ اسما جو ہیں مورب، مورب مین کے جن کے آرام میں تبدیلی آ جاتی ہے، اور مبنی وہ اسما ہوتے ہیں جن کے آرام میں تبدیلی نہیں آتی، مثلا محمد، محمدن، محمدن، محمدن آئے گا، لیکن اگر ہم عیسیٰ لفظ پڑھتے ہیں تو عیسیٰ ہمیشہ اسی طرح آئے گا، اس میں زبر زیر پیش کا فرق نہیں آئے گا، وہ عیسیٰ ہی آئے گا۔ اب یہ تبدیلی کہاں آتی ہے؟ یہ دو صورتوں میں ہے، جب اسم فاعل کے طور پر استعمال ہوتا ہے، یا اسم فعل کے طور پر استعمال ہوتا ہے، اور مفعول کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ یہ اسم فاعل بھی ہم پڑھتے ہیں، اسم مفعول بھی پڑھتے ہیں، تو جب ہم ان کے اعراب آگے پیچھے دیکھتے ہیں وہ تبدیلی آتی ہے ان کے استعمال کی وجہ سے۔ تو لفظ مورب اور مبنی، یہ ابھی ہم نے جاننا ہے کہ مورب کیا ہے، جب اعراب میں تبدیلی آ جائے۔ اس لفظ کو مکسر کہتے ہیں، مکسر یعنی یہ لفظ جو ہے اپنی حالت سے بدل جاتا ہے، تبدیل ہو جاتا ہے، اور جو دوسرا ہوتا ہے وہ تبدیل نہیں ہوتا، اس کو مبنی کہتے ہیں۔ اب اس ساری تبدیلی کا نام ہے مرکب اضافی۔ اس کے ساتھ اب کیا ہوا ہے؟ یا عبد الرحمانی، یا عبداللہ، یہ مرکب اضافی ہیں، یہ یا کی وجہ سے یہ سارے اس نے اعراب چینج کر دیے ہیں۔ یا رب کعبہ تے، اے کعبہ کے رب، یا اخت حامد، حامد کی بہن۔ اب اس میں یہ ہے کہ یہ سارے جو اسماء آ رہے ہیں یہ اسم معروف ہیں۔ آپ اسم ہم نے پڑھے الگ سے کہ اسم نکرہ ہے اور اسم معرفہ ہے، یہ اسم معرفہ ہیں۔ جب آپ کسی کو مخاطب کرتے ہیں تو وہ خاص ہو جاتا ہے، اور جب خاص ہو جاتا ہے کہ یا کی وجہ سے اس کے اعراب میں تبدیلی آ جاتی ہے۔ آئی ہوپ یہاں تک بات بنتی ہے۔ جی سر، سر ریکویسٹ تھی، اگر یہاں تک اگر آپ اپنا لیکچر کلوز کر کے 15 منٹ تھوڑا ایک سمری پوری بتا دیں تو بہتر ہو جائے گا، اور پھر یہ ایز اے جو ہے نا آپ نوٹ بھی دے دیجیے گا، سینڈ کر دیجیے، تاکہ بچے ایک دو دفعہ نا گو تھرو بھی کر لیں سر۔ میں سر ابھی آپ کو دے دیتا ہوں، اس کے اوپر جی میں سر، آپ کے جو پہلے لیکچر ہم نے پچھلا لیا تھا اس کی میں آپ کو بھیجتا ہوں، میرے پاس پڑی ہے جی وہ عربی سر لیٹر کی۔ آن دے دیجیے گا۔ ابھی جو 15 منٹ سے ایک ریویژن ہو جائے گی پوری سمری، اور تھوڑا بہت جو مشکل ورڈز ہوں گے وہ بھی کلیئر ہو جائیں گے سر۔ اب یہ دیکھیں نا سر، یہ میں نے پہلے آپ سے شیئر کیا ہوا ہے، یہ پڑھے ہیں لفظ اگر آپ دیکھیں، لیکن وہ پھر اس میں صرف اس وقت آراب پڑھا رہا تھا، تو یہ پھر لیکچر میں پہلے اسم کی بات ہوئی ہے، اسی کے آگے مصدر اور فعل، اور اس کے بعد حرف آ جائے گا۔ یہ حروف میں آپ کے ساتھ شامل کرتا ہوں۔ یہ میں آپ کو بھیج دیتا ہوں، آپ اس کو ذرا ایک دفعہ پڑھیں گے تھوڑا سا تو آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی، یعنی ان کو ہم تھوڑا سا رٹتے ہیں کہ تاکہ ہمیں سمجھ آ جائے کہ یار یہ حروف کہاں کہاں اور کیسے آتے ہیں۔ یہ پورا لیکچر پڑھا ہے، لیکن اس میں اندر ہم نے صرف ابھی اس دفعہ لیا ہوا ہے حرف، جی سر ٹھیک ہے، ٹھیک صرف ہو حرف گیا، لیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہو گیا سر۔ ٹھہرے باقی یہ جو ابھی تک ہم نے یہ پڑھا ہے ایک دفعہ سمرائز کر دیجئے۔ جی میں اس کی میں ایک منٹ آپ ذرا ہولڈ کرنا، میں ایک سلائیڈ رکھی ہے میں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ ہم پچھلے لیکچر میں تھوڑا سا دیکھتے آئے ہیں، تو اس کے اندر یہ حروف تھے جو میں سلائیڈ میں آپ کو اس وقت دکھا رہا تھا کہ یا ایھا الذین، اور اس کے آخر پہ تفصیل آ رہی ہے
ریپیٹ کر رہا ہوں تاکہ میرے اور آپ کے درمیان وہ جو الفاظ کا ہے، یہ حروف ہیں. آئی ہوپ یہ اسکرین آپ کو نظر آتی ہے سر؟ سر اسٹک ہوئی ہوئی ہے، نہیں آ رہی سر. اسکرین نظر نہیں آ رہی؟ نو سر. اب یہ سارا میں آپ کے سامنے لے کے بیٹھا ہوں سر. اب مجھے معلوم نہیں میں آپ کے ساتھ کیسے شیئر کروں کہ حروف جر کیا ہے، حروف استفہام کیا ہے، مستقبل کیا ہے. یہ ساری ایک سلائیڈ پڑی ہے. ہاؤ کوڈ آئی شیئر؟ مجھے یہ بتائیں. یہ پڑی ہے، یہ میں آپ کے سامنے لے کے بیٹھا ہوں. سر آپ پہلی اسکرین شیئر کو جو کلوز کریں سر، ہاں، اور پھر دوبارہ سے اسکرین شیئر کریں. یہ بند کر دوں یہ والی؟ جی جی. اچھا اوکے، کلوز ہو گئی. اب اسکرین شیئر. آئی ہوپ اوکے. نو سر، آپ کا وہی اسٹک ہوا ہوا ہے. یہ سٹک ہو گیا. جی سر. آپ اسکرین کلوز کریں نا، اسکرین شیئر بند کر دیں. اسکرین شیئر تو سر آف کر دیں. کلوز ہی، ہاں بند ہو گیا. ہاں جی، اب شیئر کریں. اب اس کو شیئر کروں. اوکے، دس از اوکے. جی سر. ہاں، اب جو ہم پڑھ رہے تھے نا سر، یہ وہ حروف ہیں. آج صرف حرف کی پریکٹس کر رہے تھے کہ حروف جر میں ہے من، الا، ان، بے، الا. رائٹ؟ اس میں 3 4 اور ہیں لیکن یہ بس حروف جر ہے. اس کی پریکٹس جی ہم نے سر، کرنی ہے. ٹھیک یہ ہو گیا سر. حروف سوالیہ ہیں جس کو حل اور آ کہتے ہیں. یہ حروف مستقبل ہیں. ہم اب پہنچے نہیں تھے، یہ زیادہ ڈیٹیل ہے. سا اور صوفہ اور لام، یہ 3 لفظ جو ہیں یہ فعل مضارع اور مستقبل کے لیے استعمال ہوتے ہیں، اور یہ مشبہ فعل ہیں. انا، انا، لکنہ، اور یہ لام اور لعلہ. یہ اب پھر حروف عطف ہم نے پڑھا ہے، واو، فا اور ثم امین ہم کرتے ہیں. اور واو 2 اسموں کو جوڑنے کے لیے استعمال ہوتا ہے، درمیان میں اینڈ کے معنوں میں آتا ہے. فے پس کے معنوں میں آتا ہے. یہ حروف نفی ہیں. اللہ، اما اور ہا یہ حروف تنبیہ. اور یہ حروف تصدیق ہے، بلا اور نام. یہ حروف شرط. آئی ہوپ یہ سکرین آپ کو نظر آ رہی ہے ابھی؟ جی سر، آ رہی ہے. اوکے، تو یہ جیسے ہے نا، یہ آپ کے سامنے حضور حروف شرط ہیں. ان اور لو. لو کا معنی ہوتا ہے اگرچہ، ان شرطیہ ہوتا ہے کہ اگر وہ ایسا کرے. تو یہ حروف استثناء ہیں. الا ہم نے پڑھا ہے. یہ سر حروف ہیں، ان کو ہم تھوڑا سا پریکٹس کریں گے. یہ سارے نہیں ہیں، مزے کی بات ہے. یہ 17 حروف ہیں، ہم اس میں سے کچھ پڑھ رہے ہیں تاکہ جب ہم قرآن کی عبارت یا آیت کے اوپر جاتے ہیں تو ہم اس قابل ہوں کہ اللہ، یہ ان، ولا، نام، ما، ہا، یہ لم جو ہے لام، لما، جیسے غوفا اسم ہے، ہم ان کو پہچان سکیں کہ یہ حروف آ رہے ہیں. یہ بیسیکلی مشق کرنی ہے ہم نے. آئی ہوپ یہ اگر ہے تو میں آپ کو اب سینڈ کر سکتا ہوں. جی سر، سینڈ کر دیجیے. اوکے، اب اس کی تفصیل آپ کو پیچھے پڑھیں گے تو جو اب ہم اب ڈسکس کر رہے تھے نا یہ سارا. اب اگر آپ تھوڑا سا دیکھو نا، اب اس آیت پہ آ جاؤ. واو نظر آ رہی ہے جیسے میرے کرسر ہے؟ جی سر. یس سر. یہ واو ہے جس کو ہم پڑھ کے آ رہے ہیں کہ وہ جوڑتا ہے. پیچھے ایک بات چل رہی تھی، اولئک علیہم ولا ہم یحزنون. ٹھیک ہے، اور اسی کے اور یہ پچھلے لوگوں کی بات ہو رہی ہے. والذین کافروا وَكَذَّبُوا. اب یہ واو اور یہ واو جو ہیں یہ حروف عطف ہیں. بے آیاتنا، اب با جو ہے یہ حروف جر ہے، اور آیات تے کے نیچے، یہ جو تے کے نیچے زیر آ رہی ہے بے کی وجہ سے آ رہی آیاتنا. آئی ہوپ یہاں تک بات سمجھ آ رہی ہے کچھ؟ اولئک کا اسم اشارہ ہے، یہ اسی طرح آتا رہے گا. پھر اصحاب النار، اب یہ الگ ہے، سیگا ہم پڑھیں گے مضاف مضاف الیہ. ہم فیہا، اب فی وہ آ رہا ہے، یہ ہم پہلے پڑھا ہے. ہا پہ چینج اس لیے نہیں آئے گا، یہ پروناؤن ہے اور یہ مؤنث کے لیے آتا ہے، لہٰذا اس کے اعراب چینج نہیں ہوں گے. دیر آر سرٹن ورڈ جو تبدیلی قبول نہیں کرتے.
राइट, खालिदून। अब इसकी पिछले वाली जो, अगर आप ये वाली आयत देखें जरा, पता नहीं आपका ये कर स्क्रीन सामने आ गई है। फ इम्मा याति यन्नकुम मिन्नी हुदन फमन ताबिया, ये जो फा और मन है, ये देखो ना, ये फा और मन अलग अलग लफ्ज हैं दोनों, राइट। फला खौफुन, ये भी इसी तरह है, फा और ला। ये अभी हम सिर्फ प्रैक्टिस कर रहे हैं ये वा और ला की, ओनली टू अंडरस्टैंड कि जी हरूफ कितने और कैसे कहाँ आते हैं, जोड़ते कैसे हैं। ये अला और हिम है। आई होप आप पिछली लाइन देखते हैं, इसमें मिन है, कालिमातिन फा ताबा, ये फताबा जो है, ताबा और फा, फा अलग लफ्ज है ताबा के मानों में। अलैहि, अला हमने पढ़ा है, और उसके साथ ही ये जो है ये इसम ज़मीर है। इन्ना हु, ये हम पढ़ के आ रहे थे, इन्ना लफ्ज अलग है, होवा ये दो अलग अलग लफ्ज हैं, राइट। आगे ये आप पढ़ सकते हैं तव्वाबुर रहीम। इसके साथ भी इजाफा है अलिफ लाम का, ये आम नाम को खास नाम कर देता है अलिफ लाम जब लगता है। तव्वाब के साथ भी जो ये अलिफ लाम लगा है, ये वाला, तो ये अलिफ खास माने का, मतलब फेल मारूफ हो जाता है, उसको हम क्या क्या कहते हैं, नकरा और मारफा, मारफा कर देता है। पिछली आयत के अंदर अगर आप देखें, जितनी स्क्रीन आपको पता नहीं नजर आ रही है, अनहा, ये देखें, ये दो अलग अलग लफ्ज हैं, फा अलग लफ्ज है, ये थोड़ी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। मिम्मा अलग लफ्ज है, अगर फी है, ये अलग दो जुड़े हुए लफ्ज हैं। मेरा कहने का मतलब इसमें सिर्फ से है सर कि ये जब हम ये तिलावत लेते हैं ना, आराब आयात की लेते हैं, आई होप मेरे साथ आप हैं सर कि मैं वैसे बोले जा रहा हूँ। हेलो। जी जी सर। जी जी। जी सर। अच्छा, तो अगर आप समझ रहे हैं ना, इन बेसिकली इस इबारत के अंदर हमने अल्फाज को अलग करना है। ये मैं आपको पहले बताया था पहले लेक्चर में कि ये है आसान तरीका, वरना मैं आपको कोई महीना लगेगा सिर्फ आपको अल्फाज यानी हरूफ पढ़ाने पढ़ाने में, इतना टाइम लग जाएगा। तो इस तरह ये है कि हम चूंकि अरबी पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं, हम उसमें अल्फाज को थोड़ा थोड़ा अलग करते जाएंगे, आपको समझ आती जाएगी। जरूरी नहीं है कि एक ही सिटिंग में सारे अल्फाज आप एकदम हरफ हरूफ आप समझ जाएं, कोई मसला नहीं है। थोड़ी थोड़ी प्रैक्टिस करते जाएंगे, आपको अंदाजा होता जाएगा कि ये हरूफ हम पढ़ रहे हैं। और फिर हम जाएंगे इसम और फेल पे। अब जब इसम और फेल भी अलग अलग करेंगे तो फिर हमें कम से कम ये अल्फाज जोड़ तोड़ समझ आ जाएगा, और उसके अंदर हमें अंडरस्टैंडिंग बेहतर हो जाएगी। ये है बुनियाद असल हमारी गुफ्तगू की। जी, ठीक हो गया सर। ओके। अब मसला यहाँ देखो ना, ये ला आ गया है, इसको समझना है, ये लाम और नून अलग है। आपको स्क्रीन नजर आ रही है जहां मैं इसको अलग कर रहा हूं। जी सर इल्ला, आ रही है। ये इल्ला अलग लफ्ज है, ये वो मा नाफिया है। इल्ला मा अलम तना, जो तूने हमें पढ़ाया, ये नाफिया है, मा नाफिया, मैं नेगेटिव माने कर रहा है। तना जो है ना, ये दो अलग लफ्ज हैं, इसको हम उसमें पढ़ेंगे जमीर में, ये तीन यहाँ। मा अल्लाम ता ना, यानी जो तूने हमको सिखाया है, हम तो सिर्फ वो जानते हैं, इल्ला मा अलम तना। अब है इन्ना का, अब ये लफ्ज देखना, इन्ना का, इन्ना मैंने बेशक, का मुखातिब का सीगा है, अंता, ये भी वो हम उसमें जमीरों में जाके पढ़ेंगे, जो गर्दाने पढ़ेंगे उसके। अलीम, आलम लफ्ज है, इसके साथ अलिफ लाम लगने से ये इसम मारफा हो गया है। इसी तरह ये अलिफ लाम का इजाफा है, ये हकीम लफ्ज है, उसके साथ ये इसम मारफा हो गया है। होता ये है बेसिकली, इसमें आप परेशान ना हो। कुरान की लैंग्वेज को समझने के लिए अल्फाज को अलग अलग एक दफा करना बंदा सीख जाए ना, तो फिर उनके माने करने आसान हो जाते हैं। ये असल इसमें सहूलत है इस टीचिंग में, जो मैं आपके साथ कर रहा हूँ। अच्छा सर, एक आपसे अर्ज थी जी, कि अगर लेक्चर जो है वो थोड़ी देर पहले, 15 मिनट पहले स्टार्ट हो जाए तो क्या मुनासिब है, क्योंकि 5 बजे फिर जमात का टाइम हो जाता है नमाज का। मैं तो आई एम फिर अवेलेबल जी, कोई बात नहीं, आप जो टाइम मुनासिब रखते हो डॉक्टर सज्जाद को बता दें, आप वो कर जी लेंगे। बिल्कुल सही है, 3:45 4 बजे स्टार्ट हो जाए पौने करें। चार कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं, 3:30 कर अजान सकते हैं।
रमजान में जो नमाज की टाइम है ना वो जरा एडजस्ट हो जाएगी, फिर उसके बाद फिर हम एक टाइम को डिसाइड कर लेंगे। हाँ नहीं बिल्कुल सर, कि सही अभी ठीक है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, मेरी है। तरफ से और इजाजत है, कोई मसला नहीं। सर थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरा सर ये नोट्स जो है वो हमें भी दे दें ताकि रवैया नक्की देगी हमारे साथ। जी सर, ये नहीं ये जरा स्लाइडें नोट्स पर सर, जो आप देंगे ना कोई एक्सरसाइज, वो भी ये लाजमी दे दें ताकि ये वीक जो है ना थोड़ी एक्सरसाइज हो, ताकि आइडिया हो, भूल ना जाए सर पिछले लेक्चर। एक्सरसाइज ये है कि अगर ये मेरी बात आपको समझ आ गई है ना, तो सूरह बकरा के पहले 3 रकू हाथ से लिख के, जहां जहां आपको समझ आती है ना ये हरूफ है, ये इसम है, ये फेल है, उनको अलग अलग लिखें। पहले इबारत बेशक पूरी लिख लें, लेकिन नीचे जो लिखे ना उनको अलग अलग लिखें और फिर उनके लफ्जी माने लिखें। ये सर इसका टोटल प्रैक्टिस है। अलिफ लाम मीम जालिकल किताबुल ला रैब फी, अब जालिका इसम इशारा है, अल किताब ये इसम है, और अल किताब चूंकि लग गया है तो ये खास किताब है, इसम मारफा हो गया। जालिक अल किताब, ला रैब फी, ला जो है ये हर्फ है नेगेटिव जिसको नोग्रे मानी देता है। फी है दो अलग अलग हर्फ हैं, ये ही जो है वो प्रोनाउन है, और फी, तो ये इनको हाथ से लिख करके, जैसे मैंने अभी ये 2 लाइनें आपको सामने पेश की हैं, आप उनको जरा अलग अलग प्रैक्टिस करें, 3 रकू की प्रैक्टिस करें, फिर हम शेयर करेंगे इंशाल्लाह। उसके अंदर एक दूसरे को हम दुरुस्त करते रहेंगे तो इंशाल्लाह हमारी तालीम में बेहतरी होगी। जी सर। ठीक हो गया सर। सर सजाद 3 रकू पहले ठीक सूरह हो गया बकरा सर। की। ठीक हो गया सर। जी सर, थैंक यू। थैंक यू सर, थैंक यू। मैं ये स्लाइड आपको भेजी हुई है आपके पास, मैंने पिछली दफा भेजी थी, ये आप अगर बच्चों के साथ शेयर कर लें, या जो भी हमारे स्टूडेंट हैं, ये हरफ से आगे वाला ये उनके साथ शेयर कर दें और उनको बताएं ये लाइनें जो है इनको आप हाथ से अलग